ताने भी देखी जेलें भी काटी खाने हम डट के रहे सर्दी भी काटी गर्मी भी काटी जेलों में बैठे रहे ज़मान पार्क में थे उसके बाद जेल की दुनिया थी और मियाँ साहब ने हमें बहुत मोटिवेट किया और इनकी वजह से हमने 2-2 साल काटे ना तो इन लोगों की वजह से हमने टाइम काटा नहीं तो जेल काटना कोई आसान काम नहीं था मुर्शद हो मेरे कायद हो मेरे खानों के तुम खान हो तुम हमारे साथ रहो जिंदगी भर जेल का निज़ाम ही ऐसे कि दर्द में रहे और पेन किलर ही खिलाते रहे कोई इलाज नहीं वहाँ पे तेरे हाथ तलवार नहीं रहनी वैसा सिर कटाना नहीं छड़ना भवें कोले रख जुबान ते दे नारा खान दा लाना नहीं छड़ना। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सुबह टीवी के साथ बिलाल अमान आपकी खिदमत में हाजिर है। आज हमारे साथ एक ऐसी शख्सियत मौजूद हैं जो कि ज़मान पार्क में बहुत ज़्यादा वायरल हुए। उन्होंने इमरान खान के इश्क में एक तराना गाया जिसकी वजह से उनका तराना मिलियंस में गया। आज वो शख्सियत हमारे दरमियान मौजूद हैं। उनसे कहते हैं कि वही माहौल फिर दोबारा बनाएं, ज़मान पार्क की याद को ताज़ा करें, क्योंकि एक तराने का शेर मुझे याद आ गया कि मौसम का अंदाज़ बता रहा है कि मेरा मुर्शिद फिर वापस आ रहा है। फरमान साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर क्या हाल है आपके? शुक्र है दुआ में। सर वो याद दोबारा ताज़ा कर दें जी जी ज़मान पार्क की जो आपने तराना गाया। इंशाल्लाह खान साहब के लिए तराना है तो सब साथ में इंशाल्लाह करें। मुर्शद ओ मेरे कायद मुर्शद ओ मेरे कायद मुर्शद हो मेरे कायद हो मेरे खानों के तुम खान हो तुम हमारे साथ रहो जिंदगी भर तुम तो इमरान हो मुर्शद ओ मेरे कायद मुर्शद ओ मेरे कायद टाइगर सारे तेरे ही संग है तुम खान डट के रहो अरे तुम खान डट के रहो कल का PDM2 के लिए तुम तो इमरान हो मुर्शद ओ मेरे कायद मुर्शद ओ मेरे कायद शेले भी खाए डंडे भी खाए खाने हम डट के रहे ताने भी देखी जेलें भी काटी खाने हम डट के रहे सर्दी भी काटी गर्मी भी काटी जेलों में बैठे रहे तोला दीदार करा मेरे मुर्शद हम तो बेताब है तोला दीदार करा मेरे मुर्शद हम तो बेताब है। तो इंशाल्लाह जैसे कि ज़मान पार्क में थे उसके बाद जेल की दुनिया थी और मियाँ साहब ने हमें बहुत मोटिवेट किया और इनकी वजह से हमने 2-2 साल काटे ना तो इन लोगों की वजह से हमने टाइम काटा नहीं तो जेल काटना कोई आसान काम नहीं था। जिंदाबाद। ये मेरे जेल का साथी है। माशाल्लाह जी। जेल में सुना आप बीमार भी हो गए थे? जी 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 जेल में बीमार हो गया था, किडनी स्टोन हो गया था मुझे। तो बस वो क्या बताएं कि जेल का निज़ाम ही ऐसे कि दर्द में रहे और पेन किलर ही खिलाते रहे कोई इलाज नहीं वहाँ पे। तो अब आप ठीक है? अब मैं ठीक हूँ तो ग्राउंड पे नज़र आ रहा हूँ इंशाल्लाह। तो जद्दोजहद जारी रहेगी खान के लिए या फिर रुक इंशाल्लाह जाएंगे? इंशाल्लाह उससे ज़्यादा होगा अल्लाह के हुक्म से इंशाल्लाह। समर भाई, मियाँ आबाद फ़ारूक साहब के लिए कोई मैसेज आपकी तरफ से? जी मैं यहाँ पे वैसे ही तो बहुत है, जैसे मैंने पहले भी कहा कि इन लोगों को देखकर मैं मजबूत हुआ, क्योंकि मैं पाकिस्तानी हूँ और सारे पाकिस्तानी ये समझते हैं कि जिसके पास जिसकी ज़िंदगी वेल सेटल हो ना, वो यकीन करे किसी को ओए भी नहीं करने देता। वो कहता है यार पैसा जा लगता है तो लगे, मुझे ये ओए इन चक्करों में नहीं पड़ना। लेकिन इसके बावजूद वेल सेटल होने के बावजूद इन्होंने सबसे बड़ी आप डांग सोटा इसको छोड़े, ओए हम नहीं सुनना चाहते, वो भी सुनिए। तो इस पर मैं एक नज़म है जो मैंने लिखी थी पंजाबी की, वो सुनाता हूँ उनको, डेलीगेट करता हूँ। ज़रूर। तेरे हाथ तलवार नहीं रहनी वैसा सिर कटाना नहीं छड़ना
بھویں کولے رکھ زبان تے دے نعرہ خان دا لانا نہیں چھڑنا، جس طرح آباد فروغ جیسے لوگوں نے نعرہ لگا۔ تیرے ہاتھ تلوار نہیں رہنی، اسی سر کٹانا نہیں چھڈنا، بھویں کولے رکھ زبان تے دے نعرہ خان دا لانا نہیں چھڈنا، اسی رکھی سکی کھا لیں گے، اسی رکھی سکی کھا لیں گے۔ جیل بھیجیں گا بچے پچھوں روٹی نو یہی ڈرانا نا تو سانو، اسی رکھی سکی کھا لیں گے، رو رو کے رب منا لیں گے، بیڑی تے جیل قبول سانو، اساں حق سنانا نہیں چھڈنا، تیرے ہاتھ تلوار نہیں رہنی، اساں سر کٹانا نہیں چھڈنا۔ آخر میں مقطع ہے جی، لوگ کہتے ہیں خان ضدی ہے۔ اس وقت آباد فروغ جیسے لوگ آپ کے سامنے بیٹھے ہیں، آپ بتائیں یہ ضدی ہیں کہ خان ضدی؟ اسی ضدی، خان ضد ساڈی، اسی ضدی، خان ضد ساڈی، قربان خان تو جند ساڈی، اپنے کول تو پیچھے ہٹنا نہیں، سمر وعدہ نبھانا نہیں چھڈنا، پاویں کولے رکھ زبان تے دے اساں حق سنانا نہیں چھڈنا۔ السلام علیکم جی۔ جی وعلیکم السلام۔ میاں صاحب کیا حال چال ہیں آپ کے؟ الحمدللہ جی۔ میاں صاحب 2 سال آباد بھائی نے جیل کاٹی، اس کے بعد جو پیچھے معاملات دیکھے وہ سب کے سب آپ نے دیکھے، کن مشکلات کا سامنا کیا؟ دیکھیں ہر قدم پہ مشکل ہی مشکل تھی، ہر جگہ پہ مشکلات کا ہی سامنا تھا، کوئی کورٹ نہیں بات سنتی تھی، کوئی عدالت کچہری، کہیں ہاسپٹل جا رہے ہیں بچے کو لے کے، اور کبھی عباس صاحب کے بچوں کو بیمار کو ہاسپٹل لے کے جا رہے ہیں، اور بھی بڑے ہر جگہ پہ مطلب مسئلے مسائل ہی تھے، کاروبار بزنس، کمپنیاں سیل ہو گئی، بینک اکاؤنٹ سارے فریز کر دیے، ہماری فیکٹریاں سیل کر دی، ہمارا یہاں تک کہ جو بھی چھوٹے سے چھوٹا کاروبار تھا وہ بھی بند کر دیا کہ یعنی یہ کسی نہ کسی طرح پاکستان چھوڑ جائیں، بھاگ جائیں، اس حد تک ان کو مجبور کر دیں کہ یہ یہاں پہ رہ ہی نہ سکے نا، تو ان کا یہاں تک کہ ہمارے کھانے کا لقمہ جو بچوں کو کھلاتے تھے شام کو وہ تک یہ انہوں نے چھیننے کی کوشش کی، لیکن اللہ تعالیٰ بہت بڑا ہے، اللہ کی جو لاٹھی ہے نا وہ بے آواز ہے، اور ہمارا ساتھ اللہ نے دیا، اور اس کے بعد پاکستان کی قوم نے ہمارا ساتھ دیا۔ تو سر حلقے کی عوام نے بھی آپ کا ساتھ بھرپور دیا؟ الحمدللہ حلقے کی عوام نے تو، میں نے تو آپ کو پتہ ہے 2 الیکشن لڑے ہیں، اور 2 ہی بار جو مجھے پیار ملا، جو محبت ملی، 1,03,000 ووٹ مجھے ملا، اور مریم نواز کو ملا ہے 54,000 ووٹ۔ تو دیکھیں وہ کتنا اس میں ہے، وہ فرق ہے کہ انہوں نے بالکل وہ ڈبل ووٹ میرا تھا، مجھے اپنی جگہ پہ لے آئے اور خود میری جگہ پہ بیٹھ گئے، اور یہ فارم 47 کی جو پیداوار ہے انشاءاللہ یہ زیادہ دیر چلنے والی نہیں ہے، زیادہ دیر تک۔ اچھا میاں آباد فروغ صاحب رہا ہو گئے ہیں، اب حوصلے کتنے بلند؟ ہاں وہ میری ساری تھکاوٹیں دور ہو گئی ہیں، اور حوصلے بہت بلند ہیں، اور پہلے سے بہت زیادہ مضبوط اور پختہ ہو گئے ہیں۔ اچھا میاں صاحب کے جیل جانے کے بعد آپ سیاست میں آپ نے قدم رکھا، کیا اب بھی ہم آپ کو سیاست میں دیکھیں گے یا صرف میاں آباد فروغ صاحب ہی اس چیز کو کنٹینیو کریں گے؟ دیکھیں جیسے میاں آباد فروغ کہیں گے ویسا ہی ہوگا، وہ کہیں گے کہ آپ نے ساتھ ہی رہنا تو الحمدللہ پھر ساتھ رہیں گے، تو نہیں کہیں گے نہیں رہنا تو پھر نہیں رہیں گے۔ سر حلقے کی عوام تو چاہتی ہے کہ آپ ساتھ ہیں، جس طرح آپ نے 2 سال ان کو لے کے چلے، ان کا پیار ان کی محبت آپ کے ساتھ قائم ہے، اور وہ چاہتی ہے کہ آپ کو سیاست میں دیکھیں۔ نہیں الحمدللہ حلقے کو تو میں ہی دیکھوں گا، عباس صاحب تو اوپر ساری چیزوں کو دیکھیں گے، پارٹی کی معاملات چیزیں، حلقے کو میں ہی دیکھوں گا انشاءاللہ۔ بہت شکریہ میاں شہزاد فروغ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، ان کے حوصلے ابھی بھی بلند ہیں، اور یہ ابھی بھی خان کے لیے اسی طرح جدوجہد کریں گے۔ اس کے ساتھ مجھے دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔